खुदावंद आपके साथ हो। खुदावंद यीशु मसीह की अंजील बामुताबिक मुकद्दस लूका। ऐ खुदावंद तेरी तमजीद हो। उसके 18वें बाब की पहली 8 आयात। एक दिन यीशु ने इस गरज से कि हर वक्त दुआ करते रहना और हिम्मत न हारना ज़रूरी है, अपने शागिर्दों को एक तमसील सुनाई और कहा कि किसी शहर में एक काजी था जो ना खुदा से डरता और ना आदमी की कुछ परवाह करता था। और उसी शहर में एक बेवा थी जो उसके पास आती और उससे ये कहा करती थी कि मेरे मदई के मुकाबल मेरा इंसाफ कर। उसने मुद्दत तक ना चाहा, लेकिन पीछे अपने जी में कहा कि हर चंद में ना खुदा से डरता हूँ और ना आदमी की कुछ परवाह करता हूँ, तो भी इसलिए कि ये बेवा मुझे सताती है मैं इसका इंसाफ करूँगा। ऐसा न हो कि ये बार बार आकर मुझे दिक करे। और खुदावंद ने कहा कि सुनो कि ये बेइंसाफ काजी क्या कहता है। बस क्या खुदा अपने बरगजीदों का इंसाफ ना करेगा जो रात दिन उससे फरियाद करते हैं, या उनके वास्ते देर करेगा? मैं तुमसे कहता हूं कि वो जल्द उनका इंसाफ करेगा। मगर जब इब्न इंसान आएगा तो क्या जमीन पर ईमान पाएगा? अंजील मुकद्दस के वसीला से हम सब की खताएं मुआफ की जाएं। आज के तीनों तलावतों का मौजू खुदा से मांगना है। खुदा जो इंसाफ करने वाला है, खुदा जो प्यार करने वाला है, रहीम है और हमारी इल्तिजाओं को सुनने वाला है। और मसीह खुदावंद इस बात को बड़े आसान अल्फाजों में अपने शागिर्दों को बयान करता है कि उससे फरियाद करें, उसी से मांगें, उसी से जो देने वाला है। और ये ईमानी नुक्ता नज़र से मसीह खुदावंद बयान कर रहा है और ख़ूबसूरत। और यहाँ अंजील नवीस बड़े खूबसूरत अल्फाजों में बयान करता है कि मगर जब इब्ने इंसान आएगा तो क्या ज़मीन पर ईमान पाएगा। ये सवालिया निशान आज उसने छोड़ा है, क्योंकि ये दौरे हाजरा में हर चीज़ बेसब्री, जल्दी और बेताबी के साथ हासिल करना चाहता है। 3 बातें बन गई, बेसब्री, जल्दी और बेताब है। उसको इंग्लिश में लफ्ज इसके लिए इस्तेमाल करते हैं इंस्टेंट। इंस्टेंट, जल्दी, क्लिक पे। हाँ, क्लिक पे सब मांगती हैं। दूसरा लफ्जों में हम कहते हैं ना फास्ट फूड। फास्ट फूड, फास्ट मतलब तेजी के साथ, जल्दी जो तैयार, यानी कि पहले से जो तैयार शुदा है उसके पीछे दुनिया भागती है। घरों में भी चले जाएं, पहले माएँ बहनें बड़े अच्छे तरीके से रोटियां बनाती थी तवे के ऊपर। अब क्या है, सब्जी घर बना लेते हैं, भाग के बाहर से रोटियां ले आए। ऐसे ही है ना, इंस्टेंट, जल्दी से, जल्दी में। इसे बेसब्री कहती है ना, इम्पेशेंट, जल्दी, सब्र है नहीं, जल्दी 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 में। सही, पहले चाय पकाई जाती थी, अब क्या है, पानी गर्म करो और उसके अंदर वो टी बैग डालो और चाय तैयार है। तो हमारे माशरे में तो चाय ही है ना, तो कॉफ़ी की मैं ज़्यादा बात नहीं कर रहा, कॉफ़ी भी ऐसे ही बना लेते, जल्दी जल्दी जल्दी, तो जल्दी में। लेकिन आप देखें कि जो चाय हम आराम के साथ बनाते हैं उसका जायका भी मुख्तलिफ होता है, उसकी शक्ल भी मुख्तलिफ होती है। और ये जो जल्दी में बनाते हैं हम, इसका जायका भी मुख्तलिफ है और शक्ल भी मुख्तलिफ है। तो जल्दी जल्दी चाहते हैं। और इस दौर में
بے صبری تب بڑھتی ہے جب انسان میں ایمان کمزور پڑتا ہے. بےتابی تب بڑھتی ہے جب انسان میں ایمان کم ہوتا نظر آتا ہے. مثال لے لیتے ہیں. کیوں یہاں ہم لگاتار آئے ہیں, ابھی تک تو کچھ نہیں ہوا, تو چلو اس چرچ جا کے ویکھ لینے, او پاسٹر کو دعا کروا کے ویکھ لینے. کیا ہے, سب کیا چاہتے ہیں, جلدی جلدی ایسے. تو یہاں بات کیا ہے, جلدی کس کے پاس گئے ہو اس سے نہیں ہے, ایمان میں کتنا مضبوط ہو کے فریاد کی ہے, اس پہ نقطہ, اس پہ زور ہے کہ آپ کس نیت کے ساتھ مانگتے ہو, کس ایمان کے ساتھ مانگتے ہو, اور کس سے مانگتے ہو. یہ بہت ضروری ہے. تو خدا سے جب مانگنا شروع کریں گے, خدا پر بھروسہ رکھ کے چلیں گے تو وہ دے گا, اگرچہ کہ وہ ہمارے مانگنے سے پہلے ہی جانتا ہے کہ ہمیں کیا درکار ہے. تو جب وہ پہلے ہی مانگتا ہے تو کیا ضروری ہے, پھر اسی سے ہی مانگو جو دینے والا ہے, جو رحیم ہے, جو قادر مطلق خدا ہے, جو جس نے موت پر فتح حاصل کی ہے, جس میں فضائل ہی فضائل ہے, اس سے مانگنا چاہیے. تو آج کیا ہے, پہلی تلاوت میں موسیٰ اور ہارون پہاڑ پر ہیں, اور اس کے لوگ جو ہیں وہ مخالفین کے ساتھ جنگ لڑ رہے ہیں, اور جب اس کے ہاتھ اوپر ہوتے تھے تو وہ جیتتے تھے, جب اس کے ہاتھ نیچے ہوتے تو وہ ہارنا شروع ہو جاتے. ہاتھ اوپر کا مطلب کیا ہے کہ وہ دعا مانگ رہا تھا. کس کی برکت مانگ رہا تھا, خدا کا. فضل کس کا مانگ رہا تھا, خدا کا. تو جس کے ہاتھ اوپر ہوں گے وہ کبھی ہار سکتا ہے ہماری زندگی میں. جس کے ساتھ خدا ہے اس کا کوئی مخالف ہو سکتا ہے, اس کے مخالفین کبھی کامیاب ہو سکتے ہیں نہیں. یہ زبور نویس بھی بیان کرتا ہے کہ جس کا توکل خدا پر ہے, جس کا بھروسہ خدا پر ہے, وہ کبھی بھی ناکام نہ ہوگا. اور یہ ہے خوبصورت بات. کل ہم بات چیت کر رہے تھے اسی موضوع پہ, تو ایک فادر نے بتایا کہ ایسے ہاتھ جو ہے نا تو وہ کبھی ایسے بھی ہو جاتے ہیں. ٹھیک ہے, صحیح. تو میں نے اس کی تشریح, میں نے کہا ظاہر ہے جس کے ہاتھ ایسے ہیں, ایسے مطلب دعا مانگتے ہیں خدا سے, وہی دینے والے ہاتھ بھی ہیں. تو جس کا بھروسہ خدا پر نہیں, جس نے بھروسے کے ساتھ خدا سے نہیں مانگا, وہ کسی غریب کی مدد بھی نہیں کرے گا. تو جس کے ہاتھ خدا کے حضور اٹھے رہتے ہیں وہی ایسے ہوں گے اور کسی غریب کی مدد کریں گے. تو مانگنے سے دینے والے بھی ہم بن سکتے ہیں, اور دینا وہی جو دوسروں کی ضرورت, جیسے یسوع نے کہا اپنے ہمسائے سے پیار کر, بھوکے کے لیے روٹی توڑ. صحیح. تو یہ خوبصورت. تو دعا پھر مانگنا, اسی سے مانگنا. خدا اپنے برگزیدوں کا جو اس سے فریاد کرتے ہیں انصاف کرے گا. جو اس سے مانگتے ہیں, اس سے فریاد کرتے ہیں, اس سے التجا کرتے ہیں, خدا اسی کی مدد کرتا ہے. تو اس سے مانگنا چاہیے. اور یہ قاضی جس کا کوئی ایمان نہیں ہے, جو بے انصاف ہے, جو خود غرض بھی ہے, تو یسوع کہتا ہے کہ اس کے پاس وہ بیوہ آتی ہے اور مسلسل آتی ہے, تو وہ کہتا ہے یہ مجھے ستاتی ہے, میں اس کا انصاف جلدی کروں گا. یہ نہ ہو کہ مجھے دکھ کرے اور ہر وقت میرے ناک میں دم کر کے رکھے. تو یہ جو بے انصاف قاضی ہے, جو انصاف کرنا نہیں جانتا, جو خود غرض ہے, اس کی زندگی کا ایک پورا عرصہ جو ہے لوگوں کے خلاف کوئی انصاف نہیں, بلکہ ہو سکتا ہے رشوت مانگنے والا بھی ہو کہ بھی میرا حصہ مجھے دو تب میں تمہارا انصاف کروں گا. جب بے انصافی کی بات آ گئی ہے تو اس کا مطلب ہے اس میں کوئی بھی قدر نہیں ہے, کوئی بھی اچھائی نہیں ہے. تو ایسا اگر شخص اس بیوہ عورت کے مسلسل کہنے سے, اس کے پاس آنے سے, اس نہ کہ خدا کے خوف سے, بلکہ وہ اس کے بار بار آنے اور دکھ کرنے سے اس کا انصاف کر دیتا ہے, اگر ایسا شخص
اس کے بار بار کہنے سے اس کا انصاف کر سکتا ہے، تو تمہارا آسمانی باپ جو رحیم ہے، قادر مطلق خدا ہے، جب ہم اس سے بلا ناغہ اور مسلسل جب فریاد کریں گے، مانگیں گے، تو آیا وہ ہمیں وہ عطا نہ کرے گا جس کی ہمیں ضرورت ہے؟ اگر یہ قاضی، یہ شخص اگر بدل سکتا ہے تو خدا تو رحیم ہے، وہ تو نیک ہے، وہ تو قادر مطلق ہے، تو وہ ہماری فریاد کو کیوں نہ سنے گا؟ ہمیں اس بیوہ کے اس مزاج کو جو بغیر ناغہ کیے مسلسل اس عدالت میں جاتی ہے انصاف کے لیے، ہمیں بھی مسلسل دعا کرنی چاہیے، بلا ناغہ دعا کرنی چاہیے، اسی سے مانگنا چاہیے، کیونکہ وہی قادر مطلق خدا ہے۔ جب ہم اس سے مانگیں گے اور جب ایمان کے ساتھ مانگیں گے تو خدا ہمیں عطا کرے گا۔ اب ذرا ایک چھوٹا سا حوالہ لے لیں۔ مقدس یوحنا کے مطابق انجیل اس کے 15ویں باب میں مسیح خداوند کہتا ہے کہ جو مجھ میں رہتا ہے اور میری باتیں اس میں قائم ہیں، تو جو کچھ وہ خدا سے مانگے گا خدا اسے دے گا۔ اگر ہم خدا سے کچھ مانگنا چاہتے ہیں، لینا چاہتے ہیں، تو پھر کس میں قائم رہنے کی ضرورت ہے؟ یسوع میں۔ اور ہمارے اندر کون سی باتیں رہنی چاہیے؟ خدا کا کلام، خدا کے منہ کی باتیں۔ تو جب یسوع پر ایمان ہے اور کلام پر ہم عمل کرتے ہیں تو پھر ہم جو کچھ بھی مانگیں گے خدا ہمیں دے گا، خدا ہمیں دے گا۔ تو اس کا مطلب اگر ہمیں نہیں کچھ مل رہا، پریشانیاں ختم نہیں ہو رہی، تو اس سے کیا مراد ہے؟ کہ مجھ میں یسوع نہیں، یا میں یسوع میں قائم نہیں، اور یا خدا کے کلام پر میں عمل نہیں کرتا۔ تو جب یہ مجھ میں ہوگا تو میں اس سے مانگوں گا۔ مانگنے سے ملتا ہے، کیونکہ اس نے خود کہا ہے مانگو تو دیا جائے گا، ڈھونڈو تو پاؤ گے، دروازہ کھٹکھٹاؤ گے تو تمہارے واسطے کھولا جائے گا۔ اور اس کا کھٹکھٹانا چاہیے دروازہ۔ کیا خیال ہے؟ مثال لے لیتے ہیں بڑی خوبصورت، کہ ہم پکار بھی لکھوانی ہو تو بہت سارے خاندان کہتے ہیں فادر جی دعا کریں، بابو جی دعا کریں، بچوں کی شادی کی ایسے ہی ہے نا، ہدیہ بھی دیتے ہیں، دعائیں بھی کرواتے ہیں، ہمیں کہتے رہتے ہیں، اور جس دن شادی ہوتی ہے تو اگر اتوار آ گیا ہے تو پاک ماس میں بھی شامل نہیں ہوتے، ہے کہ نہیں؟ پہلا جو عمل کرنا ہوتا ہے نا، جب وہ دن جس کے لیے آپ تیاریاں کرتے آ رہے ہو، مانگتے جس کے لیے دعائیں کرواتے آ رہے ہو، وہ دن جب پہنچا اس دن خدا کے لیے کوئی وقت ہی نہیں ہے، خدا کے لیے وقت ہی نہیں ہے۔ یا ہفتے کو کوئی مہندی یا کوئی اور فنکشن رکھ لیا تو سب سے بڑا کیا، راتی بڑے لیٹ سوتے سی، پاک ماس لی ٹائم ہی نہیں ملیا، ایسے ہی ہے نا، نیند ہی بڑی آ رہی ہے۔ کیا خیال ہے؟ میری بات سمجھ آ رہی ہے؟ تو خدا سے ہم کتنی جلدی ناتا توڑ لیتے ہیں۔ جب خدا ہمیں اتنا کچھ دیتا ہے تو جب مل جاتا ہے تو ہم اس کا شکریہ ادا کرنا بھول جاتے ہیں، اس کے پاس آنا ہی بھول جاتے ہیں، ہمارے پاس بہانے بے شمار ہو جاتے ہیں۔ ایسے ہی تو یہ اگر ذرا ہم اپنے ارد گرد دیکھیں تو یہ بڑا واضح پیغام ہے آپ کے لیے اور میرے لیے۔ آج بھی چرچز میں تعداد کم نظر آئے گی، اور کیا مناد صاحبان کے فادر جی شادیاں ہی بڑیاں نے، لوگ سارے مصروف نے۔ بھائی شادیاں مطلب ساکرامنٹ ہے نا، تو جس میں خدا کا شکر نہ ہو، جس میں خدا کو یاد نہ کیا جائے، اور تو یسوع نے کہا جب تم 2 یا 3 میرے نام پر فراہم ہوں گے میں وہاں موجود ہوں گا۔ تو شادی کی ساری سیلیبریشن میں اگر ہم کچھ وقت خدا کو دیں گے تو وہاں خدا کا فضل ہوگا، خدا کی موجودگی ہوگی، تو کسی چیز کی کمی بھی نہیں ہوگی۔ صحیح ہے؟
ਇਸੇ ਕਰਕੇ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ ਜਦੋਂ ਵਿਆਹ गुजर जाता है, क्योंकि जब जिस शादी में यस्सु मौजूद हो और जिस शादी और ब्याह में मरियम मौजूद हो, उस घर में किसी चीज की कमी रह सकती है या वो कमी होनी देंगे? वो होने देंगे किसी की चीज की कमी? नहीं। तो उसकी मौजूदगी को उनको अपने घर में दावत तो देनी चाहिए ना, हम उसी को ही भूल जाते हैं। पहले यस्सु को और मरियम को अपने घर में दावत तो दें, तो देखना किसी चीज की कमी ना होगी। सारी परेशानियां वो माँ बेटा ही उठा लेगा और हमारे घर में, हमारे उस ब्याह में, हमारे उस सेलिब्रेशन में बेशुमार खुशियां और बरकत ही होंगी। ये है खुदा से मांगना। वो तो इंसाफ करने वाला खुदा है, वो रहीम है, वो किसी की हलाकत नहीं चाहता, वो तो हमें प्यार करता है और उसने प्यार का सबूत दिया अपने इकलौता बेटा दुनिया में भेजकर, और बेटे ने भी प्यार दिखाया अपना बदन और खून देकर। और आज वही कहता है कि मेरी बातें रूह भी है और जिंदगी भी, तो जिसकी रूह हम में नहीं है और वो जिंदगी जो यस्सु है हम में नहीं है, तो हम कैसे उसके बाप से फजाइल और बरकत हासिल कर सकते हैं? उनको हासिल करने के लिए उनको उनसे प्यार करने की ज़रूरत है, उससे मांगने की ज़रूरत है जो देने वाला है, जो रहीम है, जो कादिर मुतलक खुदा है। और वही है यहाँ बार बार बात। तो जैसा मजाज दुनिया का बदल रहा है, जिस तेजी के साथ दुनिया अपने रवैयों में तब्दीली कर रही है, तो मुझे नहीं लगता कि फजाइल कभी हम में ठहरेंगे, हाँ, जिस तरीके से। और इसलिए तो आज यही सवाल है कि आया क्या ज़मीन पर ईमान पाएगा जब वो लौट कर आएगा? जिस तरह हमारे मजाज बदलते जा रहे हैं, रवैये बदलते जा रहे हैं, तरीके बदलते जा रहे हैं, हम जल्दी जल्दी चाहते हैं, चाहे कुछ भी हो, हम अपने ईमान को भी बदलना चाहें, जल्दी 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 जल्दी। सही, ये मजाज ठीक नहीं है, इंस्टेंट एटीट्यूड ये ठीक नहीं है, बेसब्री ठीक नहीं है, सब्र, बर्दाश्त और मुस्तकिल मजाजी बहुत ज़रूरी है, और पुख्ता ईमान खुदा पर, और उसी से मांगना हर हालत में, गम में या खुशी में। गम में भी खुदा को याद करना है और खुशी में भी नहीं इसको भूलना। हम गमों में, परेशानियों में तो खुदा के पास आते हैं, लेकिन खुशियों में हम उसको याद भी नहीं करते, शुक्रगुजारी भी नहीं करते। तो आए खुदा से मांगे, उसी से फरियाद करें, वही सुनने वाला है, वही इंसाफ करने वाला है, वही रहीम है, वही कादिर मुतलक खुदा है। उस पर हमें ईमान रखना है ताकि जब वो लौट कर आए तो हम में ईमान का अंसर नुमाया नजर आए। जब हम में ईमान होगा तो हम खुदा के करीब होंगे और खुदा के फजाइल से हम माला माल होंगे। तो खुदा हमें हमारे ईमान में साबित कदमी अता करे और हमें बरकत दे, ताकि हम उसी से मांगें जो देने वाला है, जो रहीम है, जो इंसाफ करने वाला है, जिसने हमारी खातर अपने बेटे को इस दुनिया में भेजा ताकि जो भी कोई उस पर ईमान रखे वो हलाक न हो बल्कि अब्दी जिंदगी पाए।